आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। लाहौर 11 इस्तीफे और महफूज फैसला, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। इलेक्शन अपने वक्त पर होंगे, हुकूमत अपना वक्त पूरा करेगी। बातचीत सबसे करता है पॉलिटिशियन, लेकिन चोरों के साथ डील करते हैं, आपका माशरा तबाह हो जाता है। एक ही चीज महफूज है पाकिस्तान में, वो फॉरेन फंडिंग का फैसला। जो काम हुए हुए फॉरेन फंडिंग वो इमरान खान के सिग्नेचर्स के साथ हुए हुए। वो पैसा फॉरेन फंडिंग का इसराइल से मैंने तो नहीं मंगवाया, वो इमरान खान ने मंगवाया। 8 साल से वो किसी ने कोई नोटिस नहीं लिया। अवाम को समझाना पड़ेगा कि जो गन 4 साल में जमा हुआ है और 3 महीने में हम साफ नहीं कर सकते। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं पारस जहांजेब। तख्ते लाहौर की लड़ाई का वक्ती इख्तिताम तो सुप्रीम कोर्ट ने चौधरी परवेज इलाही के हक में फैसला देकर कर दिया, लेकिन पंजाब में जारी सियासी ड्रामे का इख्तिताम शायद मुमकिन नहीं है। हुकूमती इत्तेहाद डिप्टी स्पीकर की रूलिंग के केस में मुल्क की सबसे बड़ी अदालत के साथ खड़ा होने के बजाय उसके सामने खड़ा हो गया है। पंजाब में गवर्नर राज लगाने की धमकियां दी जाने लगी हैं। हुकूमती इत्तेहाद ने पहले अदालती कार्रवाई का बाइकआउट किया और फिर फैसला मानने से इनकार कर दिया। मरियम नवाज ने तो अदालती फैसले को जुडिशल मार्शल लॉ ही कह डाला। अदालती फैसले पर इस कदर सख्त रद्द अमल के बाद एक सवाल शिद्दत से पूछा जा रहा है कि अगर अदलिया का ये फैसला जुडिशल कू है तो वो कौन सी अदलिया थी जिसने कासिम सूरी की रूलिंग को ठिकाने लगाकर इमरान खान की हुकूमत के खिलाफ अदम एतमाद को यकीनी बनाया था? वो कौन सी अदलिया थी जिसने इमरान खान को अपने फैसले पे अमल न करता देखकर रात 12 बजे सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे खोल दिए थे? वो कौन सी अदलिया थी जिसने जेल में कैद नवाज शरीफ को सिर्फ 50 रुपए के स्टैंप पेपर पे लंदन जाने की इजाजत दे दी थी? भाई वो कौन सी अदलिया थी जिसने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, कैप्टन सफदर और मरियम नवाज की सजाएं मुअत्तल करके उन्हें रिलीफ दिया, जिसकी वजह से वो आज जलसे, इंतखाबी मुहिम और धुआंधार मीडिया टॉक्स करने में आजाद हैं? वो कौन सी अदलिया थी जिसने हुदैबिया पेपर मिल का केस बंद करने का फैसला दिया? वो कौन सी अदलिया थी जिसने नैब में कैद शहबाज शरीफ को जमानत कबल गिरफ्तारी दी और वो अब इस मुल्क के वजीर आजम हैं? वो कौन सी अदलिया थी जिसने हमजा शहबाज को जमानत देके कुछ वक्त के लिए ही सही लेकिन 2 बार पंजाब की वजारत आला का हलफ लेने का मौका दिया? जी, ये वही अदलिया है जिसने कई मुकदमात में नून लीग को भी रिलीफ दिया है, लेकिन नून लीग ने कभी अपने हक में दिए गए फैसलों को जुडिशल मार्शल लॉ नहीं कहा। अब दूसरी तरफ इमरान खान हैं, जिनको आज सुप्रीम कोर्ट बहुत अच्छी लग रही है। वो अदलिया को मुबारकबादें दे रहे हैं, लेकिन खान साहब, वो भी यही अदलिया थी जिसके रात को खुलने पर आपको एतराज था। वो भी यही अदलिया थी जिसने कासिम सूरी की रूलिंग के खिलाफ फैसला दिया और आप सड़कों पर आ गए। तो फिर क्या मसला अदलिया के फैसलों का है या अपने हक में ना आने वाले फैसलों का है? फैसलों की बात हो रही है तो आजकल हुकूमत को एक फैसले का बड़ी ही शिद्दत से इंतजार है और वो फैसला है पीटीआई की फॉरेन फंडिंग का। आज इसी हवाले से बरतानवी अखबार ने काफी इंकशाफात भी किए हैं। नून लीग तो पंजाब के फैसले के बाद अदलिया को बुरा भला कह ही रही है, लेकिन इमरान खान इस फैसले से पहले ही चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर जानिबदारी का इल्जाम लगा रहे हैं। फॉरेन फंडिंग का महफूज फैसला अब कब तक महफूज रहेगा? आज के प्रोग्राम में हम इस पे भी बात करेंगे और आज प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है PMLN से हमारे साथ बैरिस्टर दानियाल चौधरी मौजूद हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के MNA हैं कादर मंदोखेल साहब और सीनियर तज्जियाकार हैं अतहर काज़मी। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए। पहले एक ब्रेक लेंगे, देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। अच्छा दानियाल, आपसे शुरू करते हैं। क्या वजह है कि जब भी अदलिया के फैसले आप लोगों के हक में आते हैं तो आप जश्न भी मनाते हैं और कहते हैं कि हमारे मौक़िफ़ की जीत हो गई है, लेकिन जब मुखालफत में फैसला आ जाए तो आप कहते हैं कि उसे वो जुडिशल कू है? क्यों? हमने बिल्कुल, ये तो मैं पारस बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इस चीज़ को बड़ा क्लैरिफाई करना चाहूँगा कि हम वो जमात हैं जो 1-1, 2-2 घंटे पहले जाके बैठते रहे कोर्ट्स के, और इसलिए क्योंकि हमें पता हमें सज़ा होगी।
ہم وہ جماعت ہے جنہوں نے اپنے اس عدلیہ کے سامنے تب بھی پیش ہوئے جب میاں نواز شریف کی جو وائف ہیں شی واز ان ویل آن ڈیتھ بیڈ، اپنی بیٹی کو لے کے مریم نواز کو لے کے اس کورٹ کے کٹہرے میں واپس اور جیل میں جانا تھا. تو ہم نے ان کے فیصلوں کو، ہارش فیصلوں کو، سخت فیصلوں کو، ایک چیز آپ نے ایڈ نہیں کیا، وہی جماعت ہے جس نے سپریم کورٹ کے اوپر حملہ بھی کیا. بالکل وہ جماعت نہیں ہے. میں اس میں لیٹ می کلیئرفائی آن اٹ. ہم اس کیس میں ہمارے جتنے بھی لوگ تھے وہ بری ہوئے، وہ تمام لوگ بری ہوئے، سپریم کورٹ سے بری ہوئے، اور پھر ایک جوڈیشل ٹرائل یا اس کو آمرانہ ٹرائل کہہ لیں جو مشرف کے دور میں، اور پھر یہ نیا چیز دوبارہ کھولی گئی تھی. ہم میاں صاحب کے خلاف آیا تھا نہ ہم اس چیز میں انوالوڈ، نہ ہمیں پتا. پھر ہمیں سپریم کورٹ نے اس میں بری کیوں کر دیا ہمارے لوگوں کو؟ اگر ہم نے کیا تھا تو سپریم کورٹ سزا دیتی. سپریم کورٹ نے سب کو بری کیا، اور یہ میڈیا میں بیٹھ کے کرتے ہیں یہ جو باتیں کرتے ہیں اس لیے کیونکہ ان کو پتا نہیں ہے، ان کو تاریخ کا ان کو نہیں پتا، اس جماعت کو تاریخ کا نہیں پتا. اور دوسرے انصاف میں اس لیے کہتا ہوں کہ دورہ معیار نہیں چلے گا. وہ ایسے ہوا کہ آپ کا دورہ معیار نہیں چلے گا. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ 10 دن پہلے آپ پارٹی ہیڈ کی ڈیفینیشن دو، پی ایل ڈی 2018 333 کے مطابق آپ کہو کہ بھائی پارٹی ہیڈ وہ چیز ہے کہ جو پارٹی کی پارلیمنٹری پارٹی کو چلا سکتا ہے، جو پارلیمنٹری پارٹی کے رولز چینج کر سکتا ہے، جو پارلیمنٹری پارٹی کے ڈیسیژن چینج کر سکتا ہے. پی ایل ڈی آپ کا 97 میں 2018 میں پھر آپ بندیال صاحب اس میں اس کے حصہ تھے، اور انہوں نے اپنی ججمنٹس میں کہا کہ آپ نے پارٹی ہیڈ کا ڈیفائن کیا، اور آپ نے کہا کہ کتنی اس کی ایور لاسٹنگ پاورز ہیں. کہہ رہے کہ میں نے اپنی تصحیح کر لیا. آپ نے بندیال صاحب چیف جسٹس کا ذکر کیا، تو یہ وہی عدلیہ ہے نا، یہ اس بینچ میں بھی موجود تھے نا 5 رکنی میں، جب وہ ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ کے خلاف فیصلہ دیا تھا اور تحریک عدم اعتماد پہ انہوں نے کہا تھا کہ اب ووٹنگ ہونی چاہیے. اس وقت تو آئین و قانون کی فتح لگ رہی تھی نا آپ کو ان کے فیصلے، لیکن اب آپ کہہ رہے ہیں دورہ معیار نہیں ہو سکتا. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ نہیں، میں نہیں کہہ رہا، یہ آج تمام اپوزیشن پارٹیز کہہ رہی ہیں، یہ پاکستان کی ساری عوام کہہ رہی ہے، اور جتنی پولیٹیکل پارٹیز آج جو ہوا وہ پارلیمنٹری سوورنٹی کو ویک کرنے کی بات، یہ پارلیمنٹری نہیں، یہ تمام گورنمنٹ کی تمام پارٹیز نے جو حکومتی پارٹیز نے، حکومتی اتحاد کا حصہ، ہم نے پارلیمنٹری بات سنیں پارس کے، ہم نے جو بات کی اور جو بات ہماری بات میں کیا غلط تھا کہ تمام پارلیمنٹ نے کیا کہ پارلیمنٹری سوورنٹی کو کوسچن کیا گیا ہے، پارلیمنٹری سوورنٹی ایٹ سٹیک. اور آج جب ہم کہتے ہیں کہ ہم اس میں عدلیہ، ہم اس میں امینڈمنٹس کریں گے اور رولز میں امینڈمنٹس لے کے آئیں گے. ٹائمنگ پہ اعتراض ہے، یہ صحیح ٹائم ہے کہ اس میں بدنیتی بددیانتی نہیں ہے کہ آپ کو اس وقت نہیں یاد آ گیا کہ ایک فیصلہ آپ کے خلاف آیا؟ نہیں بالکل بھی نہیں. اس لیے کیونکہ پارلیمنٹ کی سوورنٹی از ایٹ سٹیک. کیسے کریں گے؟ پارلیمنٹ کو اسٹرینتھن کریں گے. ہمارے پاس کیسے میجورٹی نہیں ہے؟ انہوں نے تو استعفے دیے ہوئے ہیں، وہ تو ابھی ایکسپٹ کرتے رہیں گے، وہ جاتے رہیں گے. ہمارے پاس دیکھیں آپ کو بل دیکھیں جب وہ نہیں ہوں گے تو انشاءاللہ 2/3 بھی ہو جائے گی. لیکن دیکھیں آپ ایک چیز، دورہ معیار پالس نہیں ہو سکتا. یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ 30 لوگ نااہل ہوئے کیونکہ آپ نے کچھ اور سوچا تھا، اور یہ 10 لوگ نااہل نہیں ہوئے، کہ دونوں میں ہم افیکٹیز نہیں ہو سکتے. آج اگر شکایتیں دور نہیں ہوں گی جب تک 2/3 میجورٹی آپ کی نہیں آتی، اور قومی اسمبلی سے کچھ کر بھی لیا تو سینٹ میں آپ نہیں کر سکتے. پارس آپ کو سمجھنے کی ایک چیز انڈرسٹینڈ کریں کہ ہم اس سے بہت آگے نکل گئے ہیں. ہم یہ حکومت لینے کے لیے بھی تیار نہیں تھے. ہم اس لیے کہ پاکستان کی نہیں پاکستان کی معیشت کے لیے جو حال انہوں نے پچھلے 4 سال میں کیا، اگر آج ہم نہ کرتے تو آج پاکستان بینکرپسی کی طرف تھا، ڈیفالٹ تھا. آپ کو آئی ایم ایف آپ نے جو $3 بلین کے لیے پورا ملک بیچ دیا. 2 مہینے لگنے تھے آگے الیکشن ہونے کے لیے. الیکشن ہو جانے دیتے، عوام جس کو منتخب کرتی اسے بھی ہمیں بتایا گیا، پارس اس لیے ہم نے اپنی پولیٹیکل اپنی جو پیک تھی اس کو ہم نے لیٹ گو کیا. 2-3 چیزیں ہمیں بتایا گیا کہ اگر آج عمران خان کا کندھوں پہ لیا ہے، بالکل لیا ہے، لیکن اپنے ملک کی خاطر ہم ان کی طرح دیکھیں نا، انہوں نے جھوٹی سبسڈیز دی، انہوں نے آئی ایم ایف سے $3 بلین کے لیے معیشت پہ آتی ہوں. یہ کل انہوں نے ٹائم سے آئل نہیں پروکیور کیا، ایل این جی نہیں پروکیور کیا. آپ بیرسٹر بھی ہیں نا، ذرا زیادہ بہتر اس پہ جواب دے سکیں گے. کل پی ڈی ایم نے آرٹیکل 63A کی تشریح پر فل کورٹ بنانے کے لیے صدارتی ریفرنس سپریم کورٹ بھیجنے کا اعلان کیا ہے. تو یہ آپ کیسے اس کو بھیجیں گے، اور کیا صدر مملکت جو ہے وہ اس کو آگے بھیجیں گے، یا سپریم کورٹ میں اگر اس کی ہیئرنگ نہیں ہوتی یا وہ اس کو مسترد کرتے ہیں پھر کیا کریں گے آپ؟ دیکھیں پارلیمنٹ بھیجے گی، اور اگر مجھے نہیں لگتا کہ اگر کوئی چیز بھیجے پارلیمنٹ اس کو کیوں روکے گا، یا سپریم کورٹ کیوں نہیں انٹرٹین کرے گی. حکومت بھیجتی ہے. جی بالکل پارلیمنٹ نا، جی تو پارلیمنٹ میں حکومت ہی ہے ابھی تو. بالکل پارلیمنٹ میں حکومت ہی ہے. اور یہاں جو فاضل ججز بیٹھے ہوئے ہیں، دیکھیں یہاں 3 کے علاوہ بھی ججز ہیں، اور آپ کو نظر آئے گا انشاءاللہ کہ دیکھیں ہم انصاف کی بات کرتے ہیں، انصاف کی بالادستی کی بات کرتے ہیں، اور ہم وہ جماعت ہیں. اور آج پی ڈی ایم کی جتنی بھی یہ جماعتیں ہیں، ان نے آئین کی اور قانون کی بالادستی کے لیے جنگ لڑی ہے. ہم آمریت کے خلاف کھڑے ہوئے ہیں. ان کو یہ طاقت ہم نے دلائی ہے. ہم نے پھر کیا کریں گے؟
نہ آگے بڑھا سکے اس کو پھر کیا کریں گے؟ مسترد ہو گئی پھر کیا کریں گے؟ یہ آج لیٹ می کلیریفائی ون تھنگ، آئی ایم اے لائر، میں کالا کوٹ پہنتے ہیں اور ہم ان کالے کوٹ کے محافظ ہیں، لیکن جو پاورز ڈرائیو ہوتی ہیں ہر ادارے کو وہ ہوتی ہیں پارلیمنٹ سے. پارلیمنٹری سوورنٹی ہے اس ملک میں، یا تو ہم کہیں پارلیمنٹری سوورنٹی نہیں ہے اور ہم اس کو رد کریں، آئین کو رد کریں، آئین کو ایک اس میں ڈسٹ بن میں پھینک دیں، تو پھر ہم یہ بات کر سکتے ہیں. پنجاب آپ کے ہاتھ سے گیا، آج اسپیکر کا الیکشن جو ہوا ہے وہ بھی آپ لوگ ہار چکے ہیں. سفین خان پی ٹی آئی کے جو ہے وہ بن گئے، چیلنج کریں گے، بالکل چیلنج کریں کیونکہ گے، بیلٹ پیپر کے اوپر سیریل لکھے ہوئے تھے حمزہ شہباز نے، نہ کہ سیریلز بھی لکھے ہوئے تھے، وہ بیلٹ پیپر انہوں نے اپنی مرضی سے دیے، لوگوں کو فکس کیا انہوں نے. دیکھیں یہاں ایک بڑی کلیئر چیز ہے اور وہ یہ ہے کہ ہم وہ الیکٹڈ وہ پارٹی کے الیکٹڈ سی ایم ہے حمزہ شہباز، جس نے 190 ووٹیں لی، لے کے ہمارے لوگوں کو اڑایا گیا ایک سازش کے تحت، جس کو ہم ایکسیپٹ نہیں کرتے. اور ان کی حکومت تشریح کا مسئلہ ہے، آرٹیکل 63A کی تشریح کا مسئلہ یہاں پر آ جاتا ہے. آپ نے میری بات مان لی، تو آپ اگر تشریح کا مسئلہ ہے تو لارجر بینچ بن جاتا ہے، اس میں کیا مسئلہ ہوتا ہے؟ وہ دوران سماعت چیف جسٹس نے کہہ دیا تھا کہ سپٹمبر میں نہیں بن سکتا، کیوں نہیں بن سکتا؟ اور سپٹمبر تک ایک بڑے صوبے کو سی ایم کے بغیر نہیں چھوڑا جا سکتا. جو ججز فاضل ججز وہاں موجود تھے وہ اپولوجائز کر دیتے نا، تو لارجر بینچ بن جاتا. اب گورنر راج لگائیں گے کون؟ آپ گورنر راج لگائیں گے پنجاب میں؟ رانا ثناء اللہ کہہ رہے ہیں. نہیں، رانا ثناء اللہ صاحب نے ایسی بات نہیں کی. انہوں نے کہا کہ گورنر راج لگانے کے بارے میں ہم سوچ رہے ہیں. کلپ کرنے کی کوشش کی گئی یا ان کو چیزیں خراب کرنے کی صوبے میں چیزیں کی گئی، تو ہم اس کو کہہ رہے ہیں میرا داخلہ بند کرنے کی، اگر مجھے داخل نہیں ہونے دیا گیا تو پھر ہم گورنر راج لگائیں گے. یہ کوئی دھمکی ہے یا واقعی سنجیدہ ہیں آپ اس کے اندر؟ اس میں بالکل اگر تو آپ نے پنجاب کو جو پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے اس کو سبوٹاج کرنے کی کوشش کی، اس میں آپ نے اس ملک کی اس صوبے کی چیزوں کو میل فنکشن کرنے کی کوشش کی، تو پھر گورنمنٹ اپنا راستہ اور پارلیمنٹ اپنا راستہ خود اختیار کرے گی، اور جو فیصلہ ہوگا وہ تمام جماعتوں کے ساتھ، پی ڈی ایم کی جماعتوں کے ساتھ ہوگا. ٹھیک، پیپلز پارٹی کو شامل کریں گے نا؟ پیپلز پارٹی پی ڈی ایم میں نہیں ہے پیپلز پارٹی، کل دعوت تو دی ہے آپ نے خیر، لیکن لگتا نہیں وہ آنے کے لیے تیار ہیں. اتنی محنت انہوں نے آپ کے اوپر کی ہے تو رائے گاہ نہ چلی جائے نا کہیں. میں پوچھتی ہوں اس پہ. اطہر کاظمی صاحب ذرا آپ سے میں یہاں سے شروع کر لیتی ہوں. آپ کہتے ہیں کہ وزیر اعظم کا اختیار اب صرف اسلام آباد تک محدود ہو گیا ہے، رانا ثناء اللہ جو ہیں وہ بھی وزیر داخلہ صرف اسلام آباد کے ہی ہیں، اور اب وزیر اعظم کو مصروف رکھنے کے لیے ان کو سی ڈی اے کا چارج دے دینا چاہیے. تو کیا خیال ہے، وفاقی حکومت کی جو اہمیت ہے وہ بس اتنی ہی ہوتی ہے آپ کے خیال میں؟ اگر کوئی صوبائی حکومت ان کے ہاتھ سے چلی جائے یا کسی صوبے میں ان کی حکومت نہ ہو تو؟ دیکھیں ہمارے ملک کا جو پارلیمانی نظام ہے، آبویسلی جس طریقے سے الیکشنز ہوتے ہیں، آپ صوبوں کے اندر بھی آپ کی میجورٹی ہوتی ہے، اور جس کی صوبوں میں میجورٹی ہوتی ہے وہی جماعت وفاق کے اندر بھی حکومت بناتی ہے. اکثر یہ ہوتا ہے کہ اگر 2 صوبوں میں نہ بھی ہو تو کم از کم 2 صوبوں میں ہوتی ہے، اگر 2 میں 3 میں بھی نہ ہو تو کم از کم 1 صوبے میں تو آپ کی حکومت ہوتی ہے. اگر اس وقت آپ دیکھ لیں نون لیگ کی کسی بھی صوبے کے اندر یا کسی بھی وفاقی اکائی کے اندر ان کی حکومت نہیں ہے. آپ کے پی میں دیکھ لیں، گلگت بلتستان میں دیکھ لیں، آزاد کشمیر میں دیکھ لیں، پنجاب میں دیکھ لیں، سندھ میں پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، بلوچستان میں جو حکومت ہے وہ بھی آپ کو پتا ہے. تو آبویسلی شہباز شریف صاحب کا اس طرح تو وہ، لیکن اچھا دیکھیں صرف اکیلی ایک تو یہ کہ یہ حکمران اتحاد ہے نا، ایک جماعت نہیں ہے جس کی صرف حکومت ہو. اور دوسری بات اگر آپ کہتے ہیں کہ کسی صوبے میں نہیں ہے تو دیکھیں فارن منسٹری اس حکومت کے پاس ہے، پھر یہ وفاقی بجٹ بناتے ہیں، صوبوں کو پیسے وفاق دیتا ہے، پھر جو قومی سلامتی کونسل کا ہیڈ وزیر اعظم ہوتا ہے، قومی اسمبلی اور سینٹ کے جو قائد ایوان ہیں وہ ان کے ہوتے ہیں. اگر ایک صوبے میں حکومت نہیں ہے، میں پھر وہی سوال کر رہی ہوں، تو اس سے وفاقی حکومت بے اختیار ہو جاتی ہے. اور ابھی نومبر میں سب سے اہم تعیناتی وزیر اعظم پاکستان نے کرنی ہے، کسی صوبے کے وزیر اعلیٰ نے نہیں کرنی ہے. دیکھیں ابھی تو وزیر اعظم صاحب خود تعینات ہوئے ہیں نا، اس کو ان کی آپ نے سفارتکاری کا ذکر کیا، فورن پالیسی کا ذکر کیا. حالت یہ ہو گئی ہے کہ اب جنرل صاحب کو خود فون کر کے امریکہ سے IMF کے اوپر باتیں کرنی پڑ رہی ہیں. تو یہ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کتنی ان کی فورن پالیسی یہ چلا رہے ہیں، باقی معاملات کو یہ کتنا چلا رہے ہیں وہ بھی آپ کو پتا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ بار بار ان کی جماعت سے اور پیپلز پارٹی سے ہمارے معزز دوستوں نے بار بار یہ کہا کہ جی ہم تو حکومت نہیں لینا چاہتے تھے، ہم نے حکومت دے دی. کہ نہیں جی، انہوں نے زبردستی میل ملاپ کر کے حکومت لی ہے، اور اپنے آپ کو جو ریلیف دینا تھا وہ ریلیف یہ دے چکے ہیں. وہ نیب قوانین کے حوالے سے، EVM کے حوالے سے، اس کے علاوہ اوورسیز پاکستانیوں کے ووٹوں کے حوالے سے، تو وہ تو ریلیف یہ اپنے آپ کو دے چکے ہیں. ECL سے نام بھی نکالا. تو جس مقصد کے لگا لیں گے جو بات رانا ثناء اللہ نے کی ہے، ذرا اس پہ بھی اپنا کامنٹ کر دیں. اس میں سنجیدہ لگتے ہیں اور جو شرائط ہوتی ہیں ضروری گورنر راج لگانے کے لیے، کیا وہ پنجاب میں پوری ہو رہی ہیں؟ چونکہ PTI کے لوگوں نے دھمکیاں دی نا رانا ثناء اللہ اور عطا اللہ تارڑ کو کہ ہم آپ کو پنجاب میں گھسنے نہیں دیں گے، اور چیف سیکرٹری اور جو پولیس افسران ہیں ان کے خلاف بھی کارروائیاں کی جائیں گی. تو یہ موقع خود وفاق کو فراہم نہیں کیا جا رہا ان کی طرف سے گورنر راج لگانے کے لیے؟
आई थिंक ये देखिए ये सियासी बयान होते हैं। राणा साहब पहले भी बयान देते रहे कि मैं ये कर दूंगा, मैं इनको आने नहीं दूंगा। अब वो लोग भी इस तरह के बयान देते रहे। मुझे नहीं लगता कि राणा साहब के ऊपर पाबंदी लगाई जाएगी। अगर कोई सोच रहा है तो लगानी नहीं चाहिए, इसलिए कि देखें राणा साहब पंजाब से इलेक्ट होके आते हैं। राणा साहब की जमात का एक बड़ा वोट है पंजाब के अंदर, अगर किसी को पसंद आए या ना आए। तो इस तरह की बातें करना, क्योंकि अनफॉर्चुनेटली हमने देखा कि इस हुकूमत ने जो कौमी लेवल की क्यादत है, अली अमीन गंडापुर साहब, उनके ऊपर पाबंदी लगाई कि जहां आप पंजाब में दाखिल नहीं हो सकते। तो जो हरकतें इन्होंने की थी, मुझे नहीं, मेरा ख्याल है कि पीटीआई को पंजाब के अंदर वो हरकतें नहीं करनी चाहिए। एक और बात जो मैं दानियाल से भी पूछ रही थी, जरा आप भी इस पे अपनी राय दें कि हुकूमत आर्टिकल 63 की तशरीह पर फुल कोर्ट बनाने के लिए सदारती रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट भेजने का इन्होंने ऐलान कर दिया है। तो आपके ख्याल में इसका कोई फायदा होगा या सिर्फ चीफ जस्टिस के ऊपर दबाव बढ़ाने के लिए ऐसा सोचा जा रहा है करने के लिए? देखें पारिस, अगर ये जिस दिन इक्तदार में आए थे ना, उस दिन अगर कौमी असेंबली के अंदर खड़े होके शहबाज शरीफ साहब कहते ना कि सुप्रीम कोर्ट में इतने हजार मुकदमात ज़ेर अल्तवा हैं, हाई कोर्ट में इतने हजार मुकदमात ज़ेर अल्तवा हैं, अवामी नोयत का ये मसला है और इसके ऊपर अब हम इस्लाहात करेंगे और एक कमेटी बनाएंगे, फिर तो ये अवामी नोयत का मसला होता। मसला ये है कि जिस किस्म की चीजों में, जिस किस्म के मुकदमात में ये खुद बेनिफिशरी रहे, जहां पे एक मुकदमा इनके खिलाफ चला गया तो इन्होंने अदालत के ऊपर चढ़ाई कर दी। जिस तरीके से सोशल मीडिया के ऊपर कैंपेन चलाई, उन अकाउंट्स की जानिब से मोजिज जज साहिबान के खिलाफ दुश्नाम तराजी की गई, जिनको मरियम बीबी खुद फॉलो करती हैं। तो ये एक बज़ाहिर उनको प्रेशर में डालने की कोशिश है। आप अदलिया पे चढ़ाई की बात कर रहे हैं, लेकिन आपने देखा कि जो 11 अरकान कौमी असेंबली है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनके इस्तीफे कबूल कर लिए हैं कल हुकूमत ने। तो क्या ख्याल है, ये भी दबाव डालने के लिए किया जा रहा है और पीटीआई से दबाव में आएगी? आप इस फैसले का आप खुद देखें ना, इसका कोई लॉजिक आप मुझे समझाएं कि सारी जमात इस्तीफे दे के गई है, 11 के आपने मंजूर कर ली, उसमें 2 मखसूस नशिस्तें, उसके अलावा कुछ नशिस्तें ऐसी हैं जहां पे नून लीग और पीटीआई में बड़ा कड़ा मुकाबला हुआ था। हो सकता है ना सबक देने के लिए किया हो, आप प्रेशर डालने की है, सियासत चल रही है। देखिए इशू इस वक्त, मैं छोटी सी एक चीज ऐड करूंगा, मेन इशू इस वक्त ये है कि सियासी तौर पे ये मुकाबला नहीं कर पा रहे अवाम के अंदर ये सारे मिलके गए थे। अब ये बेशक इनकार करें, लेकिन इनको पंजाब में शिकस्त हुई ज़िमनी इंतखाबात में, तो इस वजह से अब ये टेक्निकल चीजें करके दबाव बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। राइट। कादर मंदोखेल साहब, अतर काजमी कह रहे हैं और बार-बार पीटीआई भी कह रही है कि शिकस्त हो गई पंजाब में। ये पंजाब के बाद जो कुछ हुआ है, क्या ये सिर्फ नून लीग की ही शिकस्त है या फिर आसिफ अली जरदारी साहब की भी ये शिकस्त है? क्या ख्याल है कि वो भारी साबित नहीं हो सके? अब कहा जा रहा है कि अगर कोई सियासत में भारी है तो वो इमरान खान है इस वक्त में। देखिए मैं एक चीज़ बताऊं, मुझे ये समझ में नहीं आ रही, आप मीडिया समेत और हमारे प्यारे तजनिगारों समेत, कि जब किसी चौक पे ढोल बजता है ना, उस वक्त सब नाचने शुरू कर देते हैं, उसके आगे पीछे कुछ नहीं देखते हैं कि हो क्या रहा है। आपको किसने बोला कि पीपल्स पार्टी आ गई, नून लीग आ गई पंजाब में? क्योंकि जरदारी साहब ने बीड़ा उठाया था हमजा शहबाज की हुकूमत बचाने का, तो वो नाकाम नहीं हुए इसमें? इतनी मेहनत की उन्होंने। अब अगर आपने अदालती हुक्म के जरिए अपनी हुकूमत बना ली है तो कौन सा तीर मारा आपने? आप मुझे एक बात बताओ, अभी दानियाल साहब ने जो बात की है 2015 में फैसला कुछ और, इन्हीं जजों का 2022 में फैसला कुछ और। अब क्यों खामखा मुझे उस तरफ ले जा रहे हैं जहां दुनिया में 127 नंबर में पहले से है, 3 नंबर ऊपर है? इससे बड़ी शर्म की बात और क्या हो सकती है हमारे लिए, हमारे मुल्क के लिए? एक बात। दूसरी बात ये कि 20 सीटें पीटीआई की थी जी, जिसमें से 5 वो हार चुके। कमाल, हम हार गए या वो हार गए? नंबर एक बात। दूसरी, आप हार गए ना, चलो हम नहीं, आप अपने एंगल से कह रहे हैं ना, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कहती है कि हमने 15 जीत ली। वो जिसने इमरान खान के टिकट पे इलेक्शन लड़ा वो जीत गया, वो कह रहे हैं। ठीक है, जिसने इमरान खान की टिकट पे इसलिए लड़ा, इससे पहले जो ज़मीनी इंतखाबात हुए थे 11 या 12 हल्कों में, 12 हल्कों में, जिसमें से 11 पोजीशन जीते। जी बिल्कुल ठीक है। और फिर उसके बाद बार बार मुझे दोहराना पड़ता है, उस वक्त नून का टिकट चलता था, मेरी बात जा रहा है पीटीआई का टिकट। मेरी बात सुनो, मैं इसका हवाला ये दे रहा हूँ थोड़ा सा, जो उसने बात की है कि आप ऐसी हुकूमत जो चारों सूबे में सर, मैं एक चीज बताऊँ, सबसे बड़ा सूबा पंजाब है। आसिफ अली जरदारी साहब के दौर पंजाब हमारे साथ नहीं था, ठीक है। और फिर दूसरा मैं मिसाल दे रहा हूँ, मैं इस वक्त 2 MP और एक टुकड़ा मेरे साथ लग रहा है। एक मेरे साथ TLP का MP है, एक मेरे साथ PTI का, एक मेरे साथ MQM का है, लेकिन ऊपर MNA पीपल्स पार्टी के 33 साल बाद ये चले गए 6ठे नंबर पे। अच्छा, उसके बाद जो रिलीफ की बात कर रहे हैं, मैं रिलीफ के हवाले उसको दे रहा हूँ, इनको कानून का पता नहीं है, ठीक है। बात ये माजरत के साथ,
आप तजिया निगार होंगे, आप या तो कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट होंगे या तो मेडिकल एक्सपर्ट होंगे या कुछ सियासत को होंगे, आप ऑल राउंडर नहीं होते। आप बता दें, आप ऑल राउंडर नहीं होता। मैं उस केस में बैठा हूं, ये बैठा हुआ वकील है, मुझे एक बात बताओ, दुनिया का कानून 75 साल से मेरे मुल्क में जो कानून चल रहा है, वहां जिस आदमी ने 400 कत्ल किए है उसकी रिमांड ज्यादा से ज्यादा 14 दिन है। आपने ये जनरल मुशर्रफ वाले कानून के जरिए 90 दिन मार मार के कचुमर बना के और 90 दिन के बाद बोले बाइज्जत बरी। आपने अब ये चेंज किया। नंबर एक बात मैं बता रहा हूँ आपको, पहले नहीं कर सके, मेरी बात सुनो, पहले नहीं कर सके, ठीक है, हमारे पास अक्सरियत होगी और अक्सरियत नहीं, हमें पहले इनके करतूतों को नहीं पता था कि इस तरह जो ना इंतकामी कार्रवाई करेंगे, हमें नहीं पता था। हमने कहा ठीक है चलने दो। अच्छा, उसके बाद दूसरा जो नेब कानून के हवाले से आप मुझे बताओ कि मैं कर रहा हूं, मेरा बेटा बैरिस्टर है, मेरे भाई कारोबार कर रहा है, बैरिस्टर रहा है, मुझे बताओ कल का वो कोई जायदाद बना ले तो वो मेरे सर पे, क्योंकि ये एमएनए कादर खान मंदोखेल था, लिहाजा उसके भाई और बेटे ने जायदाद तो आपने कर दिया ना कि अगर आपका नाम नहीं होगा तो वो आपकी जायदाद नहीं है। कानून क्या है? लेकिन मियां साहब एक वक्त में ये बात नहीं करते थे। अच्छा, कानून क्या है? एक बंदा अगर कत्ल करता है, 400 करता है, उसके घर पे पुलिस करता है, डिनाई कर दी है, वकील बैठा हुआ है, उसके घर पे पुलिस छापा मारता है, अगर वो कातिल नहीं मिलता है तो आप उसकी माँ बाप बहन भाई को नहीं पकड़ सकते हो। तो आप इस कानून के जरिए कैसे पकड़ सकते हो बहन भाई को कि आप बेनामी हो और आप फलाना दिन का एक चीज। दूसरी बात ये, आपने वो भी आ रहा हूं, आपने ओमनी बैंक को आसिफ अली जरदारी के साथ मिला दिया और जहांगीर तरीन जो आपके लिए जहाज चला रहा था पूरे मुल्क में, आपको पूरा किचन चला रहा था, जो शख्स 2018 में 2 लाख टैक्स दे रहा था उसके बाद 98 लाख टैक्स दे रहा, कौन सा कारोबार किया? और गोगा गोगी का खेल तो अभी खुलने वाला है। पंजाब में हुकूमत बन गई अभी अरे पारस, अभी तो दिल्ली दूर है, इनको पता चल जाएगा। नहीं, पंजाब में हुकूमत नहीं है आपकी। देखिए, पंजाब में हुकूमत नहीं है, नेब कानून जो है ना वो वफाक का है। अच्छा, और वफाकी वज़ीर वफाक का है। आपने देखिए एक चीज बताओ आपको, सूबे की अलग इख्तियारात है, वफाक के अलग इख्तियारात है, ठीक है। नेब जो कानून है वो पंजाब का या बलूचिस्तान पख्तूनख्वा का नहीं है, वो वफाक का है। अच्छा, उसके बाद अपने दौरे हुकूमत में आप लोगों के साथ करते रहे। देखिए, अब आपने कानून छेड़ दिया, मैंने उसके जवाब दे दिया ना। जो नेब कानून, एक शिक मुझे बता दे, मैं इनको चैलेंज करता हूँ, ये पीटीआई के अतर काज़मी साहब को और दूसरे इनके वकला को मेरे साथ डिबेट कर बैठे। आप तो चुन के बुलाते हो, और एक तजिया निगार ये बातें करता है, मुसलसल ये तो तजिया करे, न्यूट्रल बातें करे, ये पीटीआई के सपोर्ट। आपको उनके एहतराम करना चाहिए, उनकी राय का। पारस, मैं एहतराम करता हूं, मैं आपके भी एहतराम करूं। पीटीआई ने बायकॉट करी, आपने अतर काज़मी साहब को बिठा लिए, छोड़े ना इस बात को। सर, तो ये पीटीआई में तो नहीं आता। ठीक है, नहीं, एक न्यूट्रल बात तो करे ना, ये तो पीटीआई आपको न्यूट्रल नहीं लगी, आपके हाथ में करेंगे तो न्यूट्रल बात होगी। ये एक देखिए, मैं मुझे बताएं फुल कोर्ट रेफरेंस कैसे जाएगा? अच्छा, मैं एक चीज बताऊं, फुल कोर्ट ऐसे होना, आप मुझे एक बात बताएं। 70% पाकिस्तान की जो वोट लिए पार्टी ने, उसने डिमांड किया कि यानी मौजूदा हुकूमत कि फुल कोर्ट बना जाए, नहीं बना। पाकिस्तान बार काउंसिल जो सबसे बड़ी बॉडी है हमारी उसकी, उसने डिमांड के नहीं बनाया। सुप्रीम कोर्ट बार ने डिमांड के नहीं बनाया। 10 साबिक सदर अपना सुप्रीम कोर्ट बार को उसने डिमांड के नहीं बनाया। खुद अली जफर मेरे साथ अभी 1-2 रोज पहले बैठे हुए थे या उस दिन भी बैठे हुए थे, उन्होंने कहा हमें कोई इतराज नहीं। फवाद चौधरी ने मीडिया के सामने, मुझे कोई इतराज नहीं है। तो चीफ जस्टिस साहब को क्या मसला था? कहते हैं अवेलेबल नहीं थे जजेस। नहीं, पारस रुक जाए, अच्छा सुन ले पारस, सुन ले। चीफ जस्टिस साहब ने यह कहा कि ये बड़ी संगीन नोयत का मामला है, और फिर साथ साथ क्या कह रहे, जजेस छुट्टी पे है। अभी कोई अगर एक्सीडेंट होता है तो अस्पतालों की इमरजेंसी होती है ना, डॉक्टरों की छुट्टियां मनसूख होती है। अगर बारिश होता है तो बल्दियाती अदारों की छुट्टियां मनसूख होती है। अगर आप कहते हो संगीन मसला है तो आपकी जजेस की छुट्टियां क्यों मनसूख नहीं? सुन लो, जब जजेस आपकी नहीं होती है तो फिर जुडिशल कमीशन का अपने आपने चेते जजों को लगाने के लिए आपने क्यों किया? मेरा बिल मौजूद है। 8 महीने पहले मेरे चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब ने जब कौमी असम्बली में बात उठाई है, उसने ये कहा कि हमसे गलती होगी, हमें नहीं करना चाहिए। 8 महीने पहले मैं तहरीक मंजूर करा चुका हूं। एक चपरासी का, एक चौकीदार का आप इश्तिहार देते हो, आप उनकी इंटरव्यू लेते हो, उसका नस्ल एक और बड़ा संगीन मसला है आप लोगों के नजदीक, लेता हूं क्यों? और वो है किसी की मौत और जिंदगी की और हुकूमतों को एक और बड़ा संगीन मसला है आप लोगों के नजदीक, और वो है फॉरेन फंडिंग केस, और आप चाहते हैं जल्द उसका फैसला है। ब्रेक लेते हैं, जरा ब्रेक के बाद उस पर बात करते लेते हैं। देखते रहिएगा न्यूज़ की।
اچھا دانیال صاحب اب ذرا فورن فنڈنگ کے حوالے سے تھوڑی سی بات کر لیں. آپ لوگوں کی اس وقت ساری امیدیں لگتا ہے کہ فورن فنڈنگ کیس جو ہے نا اسی کے اوپر ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ جلد سے جلد اس کا فیصلہ آنا چاہیے. فائنینشیل ٹائمز کی رپورٹ بھی آ گئی ہے کہ ابراہج گروپ کی جانب سے کرکٹ میچز کے نام پر پیسہ جمع کر کے پی ٹی آئی کو منتقل. جی اطہر آ رہی ہے, آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ جی میں کچھ چھوٹی سی چیز ایڈ کرنا چاہوں گا, اس لیے کہ میرے معزز جو مندوخیل صاحب ہیں انہوں نے میرے اوپر ذاتی حملہ کر دیا, تو کوئی ایسی بات نہیں ہے, ان کا حق ہے, ان کی رائے ہے, میں اس کا احترام کرتا ہوں. دوسری بات یہ کہ دیکھیں ان کی نظر میں غیر جانبدار صحافی صرف وہ ہے جو ان کی کابینہ میں بیٹھا ہوا ہے, جو کچھ عرصہ پہلے تک تجزیہ کار بھی غیر جانبدار وہ تھا. ہماری نظر میں وہ ہے کہ جو نیوٹرل بات کرے وہ عمران خان والے نیوٹرل نہیں, ڈکشنری والا نیوٹرل جو برابر رکھے. میرے غلطی ہے تو میرے بتائے, اور جہاں میری تعریف ہے وہ تعریف کرے. ایسا دونوں کی پی ٹی آئی کی تعریف کرتے جو باقی کو رگڑ دیتے رہو, یہ تو نیوٹرلٹی تو نہیں ہوتی ہے. مندخیل بھائی آپ نے بات کی, میں نے سنا آپ نے میرے اوپر ذاتی حملہ کیا. آپ تعریف کریں نا پلیز, آپ تعریف کریں نا, صحیح تو کہہ رہے ہیں, جہاں میرا اچھا کام ہے وہ تعریف کریں. آپ تعریف کریں کہ کراچی میں اتنی بارشیں ہو رہی ہیں کہ ایک سڑک نہیں بچی, کیوں اسلام آباد, ساری سڑکوں کے حالات خراب ہیں. اسلام آباد تو یہاں بیٹھا ہوئے. آپ ان کی تعریف کریں کہ بجلی نہیں ہوتی, آپ ان کی تعریف کریں کہ وہاں پہ بھی جو صوبائی حکومت چیزیں کم کر سکتی ہے وہ بھی نہیں کر سکی. وہ آپ میری تعریف کریں کہ میرے چیئرمین بلاول بھٹو نے ایف اے ٹی ایف سے پاکستان کو نکالا. آپ میری تعریف کریں کہ میرے چیئرمین جی ایس سی پلس کے لیے آج سے کام شروع کیا 2023 کے, آپ کریں نا تعریف. بات تو سن رہے ہیں نا پارس, مسئلہ یہ ہے کہ مندوخیل صاحب آپ کسی دوسرے کو بولنے تو دینا, آپ سیاسی رہنما ہیں, ایک جمہوری پارٹی کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں, اور آپ میں ذرا برابر تحمل بھی نہیں ہے. آپ مجھ پہ الزامات لگاتے رہے, میں چپ کر کے سنتا رہا. آپ کے ساتھ جو نوجوان لائر بیٹھا ہے دانیال, اس سے ہی کچھ سیکھ لیں. دانیال کے خلاف بھی تو ہم نے باتیں کی نا, وہ ذاتیات پہ نہیں اترتا. آپ سے تجزیہ سیکھ لیتا ہوں, آپ ہی سنا دینا. آپ سے تجزیہ سیکھ لیتا ہوں, کتنا آپ پی ٹی آئی کے سپورٹر بنے ہوئے. آپ کو سکھائے گا. آپ ڈالچ بازی نہ کریں نا, اپنی بات کریں نا. دانیال سے سیکھیں. اب آپ نہ کریں نا کہ سارا ٹائم آپ کے لیے میں مختص کروں کہ آپ جو مرضی بول دیں. دانیال سے سیکھیں, آپ دانیال سے سیکھیں. آپ کی خواہش آپ سے سیکھ لیتا ہوں, آپ بڑے بہترین تجزیہ نگار ہے پی ٹی آئی کے. نہیں, آپ مندوخیل صاحب آپ جس پروگرام میں کمنٹ چھوڑ دیں, اپنی بات کر لینا. آپ کمنٹ چھوڑ دینا, پرسنلی آپ کمنٹ چھوڑ دیں, اپنی بات کر لینا. آپ کو برا لگ رہا ہے اور مجھے برا نہیں لگا کہ کیا آپ پی ٹی آئی کی جو نا وہ چمچگری میں لگے, مجھے برا نہیں لگ رہا ہے. آپ کو یہ برا لگ رہا ہے کہ میں آپ کو بولوں کہ آپ نیوٹرل نہیں ہو. اب تجزیہ دے رہے ہیں وہ, اب آپ یہ تجزیہ دے رہے ہیں نا. سنیں نا, اب دی پوائنٹ بتائیں نا. اچھا پلیز آ جائیں پوائنٹ. مجھ پہ بات کی, میں تو جواب دے رہا ہوں, تو میں نے تو سنا چپ کر کے. آپ 3 مرتبہ ریپیٹ کر رہے ہو, آپ تیسری مرتبہ ریپیٹ کرو. آپ اپنی بات کریں نا, مطلب کی بات کریں نا. فورن فنڈنگ آپ مطلب کی بات کریں نا. آپ 3 مرتبہ ایک بات ریپیٹ کرے ہو. آپ کو سما والی اس وجہ سے نہیں بلاتے کہ آپ تجزیہ نگار, اس وجہ سے بلاتے ہیں کہ آپ پی ٹی آئی کے ہو. یہ سما نے آپ کو بتایا, مجھے پتا ہے. ہماری پالیسیز کا بھی پتا ہوتا ہے آپ کو, کمال کی بات ہے. جی اگر آپ نے, میں اپنی بات کمپلیٹ کروں گا. مسئلہ یہ ہے کہ بات یہ ہے کہ آپ جس پروگرام میں بھی جاتے ہیں آپ نے لڑ کے ہی اٹھنا ہوتا ہے, تھپڑ کھا کے کسی خاتون سے اٹھنا ہوتا ہے یا کسی اور سے. میں نہیں کرتا ہوں آپ کی طرح, میں چمچگری نہیں کرتا ہوں کہ اگلی حکومت میں عمران نیازی کی اگر بدقسمتی سے آگئے تو آپ میری عادت نہیں چمچگری میں منہ کی سناتا ہوں, چاہے اچھے صاحب. اور ذرا امپورٹنٹ ٹاپک ہے فورن فنڈنگ کا, وہ رہ جائے گا میرے خیال سے. ذرا پلیز اس پہ آ جائیں. بات سے نہیں ہٹے. چلیں دانیال, کیا خیال ہے کہ آج جو فائنینشیل ٹائمز کی رپورٹ آئی ہے, میں ذرا پلیز آگے چلوں اتھر, پھر آپ کو موقع دیتی ہوں, آپ اس پہ بات کر لیجیے گا. جو فائنینشیل ٹائمز کی رپورٹ آئی ہے اس کو بھی آپ الیکشن کمیشن میں اٹھائیں گے, لے کر جائیں گے اس کو بھی. فنڈ فنڈنگ کے اوپر بات اسی پہ دیکھیں 8 سال, یہ 8 سال یہ کیس, اگر ان کو کچھ چھپانا نہیں تھا کیوں اسٹے آرڈرز کے پیچھے پھرتے رہے. یہ اسٹے آرڈرز کبھی ہائی کورٹ سے, سپریم کورٹ سے, کبھی ایک کورٹ سے, کبھی دوسرے کورٹ سے. اور یہی چیف الیکشن کمشنر جس کو عمران خان نے خود ڈھونڈا, خود سلیکٹ کیا, شیخ رشید کے ریلوے منسٹر سیکرٹری تھے, انہوں نے نام ریکمینڈ کیا, عمران خان نے اوکے کیا, خود لگایا, 5 مہینے تعریفیں کی, کہا کہ اس سے اچھا اور ایماندار بندہ نہیں. اور آج آپ یہ باتیں کرنے شروع ہو گئے. دیکھیں یہ ان کی فطرت میں ہے کہ جو ان کے خلاف بات کرے گا وہ غدار ہے. جن کی فطرت میں جو ان کے خلاف بات کرے گا, آج ہم کیوں نہیں بات کر سکتے عمران خان کی کھل کے کہ جس نے اس دن بات کی کہ وہ منافق کا درجہ ہے اور پتہ نہیں کیا کہ کیا باتیں جو انہوں نے کی. کوئی اور بندہ ہوتا تو اس کے اوپر فتوے آج لگ جاتے. ریلیجس کا وہ ٹریک ہے, I don't want to go on to that. لیکن مجھے آپ بات بتائیں کہ جو بندہ یہ بات کرے نکل گیا, ہر بات اس کے نکل جاتی ہے کہ آپ نے اس ملک کو آج تفریق کیا ہے. اس بندے نے آپ کی ایک جنریشن تباہ کر دی ہے, اس میں نفرت کا بیج بویا عمران خان نے. مجھے
مجھے بتائیں فارن فنڈنگ کیس سے کیوں بھاگ رہے ہیں یہ؟ اسی فائنینشیل ٹائمز کی رپورٹ بھی تو یہی کہہ رہی ہے. آج فائنینشیل ٹائمز کی رپورٹ کیا کہتی ہے کہ وہ کیا کہتی ہے کہ کس طرح دیکھیں پہلے ایک ابراہ گروپ کی یہ آپ کے پروگرام میں بیگ صاحب نے آج سے 5 مہینے پہلے کہا تھا 4 مہینے پہلے بالکل عارف نقوی کہ ان کے اوپر وہاں کیس شروع ہو رہا ہے کس چیز کا منی لانڈرنگ کا. اب آج ابراہ وہی کیس فائنینشیل ٹائمز لکھ رہا ہے اور فائنینشیل ٹائمز میں کوئی عام اخبار نہیں ہے. یہ چیزیں اپنی تب لکھتا ہے یہ چیزیں کب پبلش کرتے ہیں کہ جب چیزیں میچورٹی کے پاس. اس نولی کے بارے میں بھی لکھا ہے اس رپورٹ میں میاں نواز شریف کا بھی نام ہے. وہ کہتے ہیں کہ ابراہ گروپ کے میاں نواز شریف کے ساتھ بھی بڑے اچھے تعلقات رہے ہیں اور 2016 میں آپ نے وہ وال اسٹریٹ جرنل میں 2018 میں آرٹیکل کھولے بغیر آپ نے وہ بھی تعلق پڑا ہوگا جو انہوں نے بتایا. اس نے لکھا allegedly اور جس چیز کے اوپر بات کی اس وقت محمد زبیر پرائیویٹائزیشن کے منسٹر تھے وہ کبھی پرائیویٹائز بھی نہیں ہوا نہ پیسہ آیا نہ کچھ ہوا. ایک کھانا انہوں نے لکھا ڈیوس میں اس کے علاوہ nothing else. فارن فنڈنگ نہیں ہوتی اس سے. فارن فنڈنگ یہ ہے کہ آپ کو جب دوسری جماعتوں سے دوسرے ملک سے اور یہودی لابی سے پاکستان میں پیسے آتا ہے. لکھا ہے 2018 میں کیا لکھا ہے یہی اس فنڈنگ کے حوالے سے انہوں نے کہا $2 ملین دیے گئے تھے. آپ نے عمران خان کے اوپر بھائی مجھے بتائیں کہ جو چیز بکی میں بتاتی ہوں میں مجھے بات بتائیں 2016 میں ابراہ کے الیکٹرک کے جو شیئرز تھے کوئی پیسے آئے انہوں نے کہا کہ $2 ملین دیے گئے تھے شریف رمضان کو. اس پہ آپ پڑھیں میں وال اسٹریٹ جرنل کی بات کر رہی ہوں جو 2018 میں تو اس کو بھی انہوں نے مینشن کیا ہے نا. نہیں مجھے میں نہیں بالکل بھی بات نہیں کیا. اس نے کہا کہ انہوں نے کیا ہے مینشن آپ دوبارہ پڑھیے گا اس کو. انہوں نے کہا کہ الیکٹرک اس پہ لکھا ہوا ہے ہم نے بلکہ اس کو بنا کے میں نے سب کو بھیجا ہے. اس میں کلیئر لکھا ہوا ہے allegedly اور پھر اس کے بعد ساتھ یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ وہ جو شیئر سے کبھی فلوٹ نہیں ہوئے کبھی بکے نہیں. جو چیز بکی نہیں جو مارکیٹ میں گئی مبینہ جن سیاستدانوں کو رقوم دی گئی تھی اس میں شریف برادران کا بھی نام ہے. اگر یہ غلط تھا آپ نے سو کیا کس کو سو کیا آپ نے وال اسٹریٹ کو پڑھا آپ نے وال اسٹریٹ کو پڑھا. میں فائنینشیل ٹائمز کی اوپر بات کر رہا ہوں. میں اگر کہتا ہوں کہ میری رائے ہے کہ یہ لیپ ٹاپ پارس نے فلاں بندے سے اٹھا کے زبردستی لے کے آ گیا تو یہ میرا خیال ہے مطلب I think so مطلب I'm not giving a statement. تو اس نے کہا allegedly اور پھر ساتھ اسی کے اینڈ میں لکھتا ہے کہ وہ شیئرز کبھی بکے نہیں تھے اور نہ اس ٹائم کے جو منسٹر تھا نہ اس نے کوئی پیسے ریسیو کیے نہ کوئی بکے. یہاں ایک طرف آپ بات کر رہے ہیں کہ پیسے آئے آپ کے اکاؤنٹس میں گئے باہر کیس شروع ہو گئے فلاں اس میں یہودی لابی کے پیسے انوالو تھے ان کے ڈیفرنٹ انہوں نے آف شور کمپنیز بنائی. آف شور کمپنیز بنا کے آپ نے 2018 میں جو وال اسٹریٹ جرنل کی رپورٹ تھی نا وہ نہیں پڑھی. میں تو بات کر رہا ہوں فارن فنڈنگ کی میں تو بات کر رہا ہوں ابھی جو کیس چل رہا ہے میں وال اسٹریٹ جرنل کی بات بھی ساتھ ہی کر رہی ہوں. اکبر بابر کیا کہہ رہا ہے یہی بات کہہ رہا ہے چیخ رہا ہے جو آپ کی تمام اپوزیشن گورنمنٹ کی پارٹیز کیا چیخ رہی ہیں پچھلے 8 سال سے. بھائی اس لاڈلے میں ایسا کیا ہے بات سنیں یہ آگے بات سنیں یہ آگے گالیاں دیتے ہیں اداروں کو ادارے ان کے خلاف دیں تو ادارے چور ہیں. اگر آپ کوئی جج ان کے خلاف فیصلہ دے تو اس کو گالیاں دیتے ہیں. عدلیہ کو یہ گالیاں دیتے ہیں آپ کے فوج کے سربراہان کو یہ گالیاں دیتے ہیں آپ کے اور اداروں کو یہ گالیاں دیتے ہیں. جو ان کے ساتھ ہے تو وہ ٹھیک ہے جو ان کے ساتھ نہیں ہے وہ چور ہے. مجھے آج بتائیں مجھے ایک بات بتائیں آج ایسا کون سا مجھے بات بتائیں مجھے خالی ایک بات بتائیں ایسا آج کون سے معیار کے مطابق کس معیار پہ پرویز الہی اترتا ہے اور آج ٹھیک ہو گیا. صرف ایک معیار کے عمران خان کی ہاں میں ہاں ملا رہا ہے. جو عمران خان کی ہاں میں ہاں ملائے گا وہ ٹھیک ہے جو نہیں ہے وہ چور ہے غدار ہے. اس کے اوپر آپ نے ڈیٹیل بتائی ہے. اب کیا خیال ہے کہ الیکشن کمیشن اس کا فیصلہ کرنے میں دیر کیوں کر رہی ہے؟ اس میں مجھے آپ بتائیں دس از اے اوپن اینڈ شٹ کیس تو فیصلہ کیوں نہیں ہو رہا؟ مریم نواز کہہ رہی ہے ہم دھرنا دیں گے الیکشن کمیشن کے باہر. لوگ نکلیں گے دھرنا دینے کے لیے. 4 سال انہوں نے چلنے دیا 4 سال پریشرائز کرتے رہے. ابھی تو جمعہ 4 دن ہوئے ہیں. یہ 8 سال سے کیس چل رہا تھا. 8 سال سے کیس چل رہا تھا. چیزیں تھی فائنڈنگز چیزیں جو میچور ہوا وہ پچھلے 4 سال میں ہوا اور 4 سال سے انہوں نے اس کو آگے نہیں چلنے دیا. مجھے بتائیں اسد کیسر کی رولنگ تک اسد کیسر کو 4 سال اس کو فارغ سماعت مکمل ہو گئی ہے. واڈا 3 سال 4 سال پہ فیصلہ کیوں نہیں آ رہا؟ پھر یہ ان کی یہی تو بدماشی ہے. ان کی بدماشی ہے اور کس کی ہے؟ تو الیکشن کمیشن نے فیصلہ نہیں جنہوں نے انہوں نے گن پوائنٹ پہ روکی رکھا. کہیں کوئی بلیک میلنگ کے لیے تو نہیں رکھا ہے کہ اگر خان باز نہ آیا تو ہم فورن فنڈنگ کیس کا فیصلہ سنا دیں گے فورن. یہ کوئی ایسا چکر تو نہیں شٹ کیس ہے. یہ بلیک میلنگ اور ویڈیوز یہ رکھتے رہے ہیں لوگوں کی. نہیں مانا جائے گا جب تک مرضی کے فیصلے یہ ہوتے رہے. نہیں وہ ایک اٹانومس ادارہ ہے وہ اپنا فیصلہ دے گا. تو کیوں نہیں دے رہا آپ کے خیال میں؟ کیونکہ 4 سال جو انہوں نے حل کیا وہ اپنی انکوائریز تک نہیں پوری کر سکا. چیزیں پوری ہوئی بھی چیزیں معاملہ اوپن اینڈ شٹ کیس کاغذ ملے ہوئے سب کچھ انہوں نے نہیں چلنے دیا. انہوں نے کس ادارے کو چلنے دیا مجھے بتا دیں. انہوں نے کس چیز کو سیدھا کرنے دیا کہ دیکھیں جو ان کے خلاف جس نے بات کی ہے وہ ادارہ چور ہے. اور ان کی ہسٹری آپ اٹھا کے دیکھ لیں. وہ ان کا کیا نام تھا جی ان نے جو اپنی ایک کمیشن بنایا تھا جس میں ان کے
تسلیم نورانی کے اپنے سب سے جو وجیہالدین، ہاں بالکل جسٹس وجیہالدین، آپ نے اٹھا کے اس کو اٹھا کے پھینک دیا. آپ نے جو ان کے خلاف فیصلہ دے گا، جو ان کے خلاف بات کرے گا، وہ چور ہے، وہ غدار ہے، وہ اس کا ملک کا پتہ نہیں کیا ہے، اور اس کو یہ سارے لگائیں گے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ فیصلہ پھر دے دینا چاہیے، اور یہ جو فائنینشیل ٹائمز کی رپورٹ ہے اس پہ آپ کیا کہتے ہیں؟ ظاہر ہے اتنا بڑا اخبار ہے، اگر خبریں دے رہا ہے تو ظاہر ہے وہ غیر مصدقہ خبریں تو نہیں ہوں گی نا. تو تحریک انصاف کا ابراہت سے کیا تعلق ہے، کیا خیال ہے؟ اچھا، یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے جو دانیال صاحب نے بھی اٹھایا اور آپ نے بھی کوشچن میں اٹھایا کہ ابراج گروپ کے ساتھ تحریک انصاف کا کیا تعلق ہے. الیکشن کمیشن کب فیصلہ دے گا اس کے اوپر تو اس حکومت کا اختیار نہیں ہے، لیکن یہ اس وقت حکومت کے اندر ہے، طاقتور حکومت ہے، تمام سیاسی جماعتیں اس کے اندر ہیں، دیگر پلیئرز بھی ان کے ساتھ ہیں. تو یہ تحقیقات کروائیں اور پتہ چلائیں کہ عارف نقوی کو کیا کیا فائدہ پہنچایا عمران خان نے. اگر اس نے عمران خان کی فنڈنگ کی تھی اور یہ کوئی غیر قانونی فنڈنگ تھی تو یقیناً کوئی اس نے فائدے بھی لیے ہوں گے حکومت سے. تو تحقیقات کروائیں اور دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. سامنے رکھیں، عوام کو بتائیں کہ اس محکمے کے اندر یا اس ٹھیکے کے اندر یا اس جگہ کے اوپر اتنا فائدہ پہنچایا ابراج گروپ کو عمران خان نے، لہٰذا اس کے خلاف ہم ریفرنس دائر کر رہے ہیں اور اس کے اوپر یہ کرپشن کا مقدمہ کر رہے ہیں. تو یہ تو ان کے ہاتھ میں ہے. اب یہاں پہ ٹی وی پہ تو یہ چیزیں نہیں حل ہوں گی. تو میں امید کرتا ہوں اگر اس طرح کی کوئی چیز ہے تو یہ حکومت تحقیقات فوری شروع کروائے گی. اب دوسری بات یہ ہے، الیکشن پنجاب میں الیکشنز ہارنے کے بعد اور اس وقت جو سچویشن ہے، اب یہ امید لگائے بیٹھے ہیں کہ کسی طریقے سے ٹیکنیکل گراؤنڈز کے اوپر عمران خان کو ناک آؤٹ کر دیں، اس کی سیاست ختم کروا دیں، پابندی لگا دیں. دیکھیں یہ طریقہ کار پہلے بھی ہم کرتے رہے. کیا نواز شریف کی سیاست ختم ہو گئی؟ آپ نے اس کو سپریم کورٹ سے نائل کروا دیا، وہ معاہدہ کر کے جناب کہا کہ وہ سعودی عرب چلے گئے، لیکن ابھی بھی ان کی ایک سائزیبل فالوئنگ ہے. اس طریقے سے آپ کسی کی سیاست ختم نہیں کر سکتے. جو بھی پلیئرز ہیں، جو بھی کھلاڑی ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ کسی جماعت کو کالا دم قرار دے کے، ضیاء کے دور میں ہم نے دیکھ لیا تھا کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ جو ہوا. جو فورن فنڈنگ کے اوپر بات کی، میں اس پہ صرف ایک سوال کر رہی ہوں، چونکہ یہ سوال تو اٹھ رہا ہے نا کہ اگر چیریٹی کے نام پہ آپ پیسہ جمع کرتے ہیں، آپ فنڈنگ کرتے ہیں، اور اس کے بعد پھر وہ پیسہ اگر آپ کسی سیاسی جماعت کو دے دیتے ہیں تو کیا یہ قانونی ہوگا؟ اور جو الیکشن کمیشن کے بھی جو لاز ہیں اس کے مطابق بھی اگر ایسا فیصلہ کسی پولیٹیکل پارٹی کو مل رہا ہے تو وہ قانونی ہے یا غیر قانونی ہے؟ کیا خیال ہے؟ دیکھیں یہ تو جو الیکشن ایکٹ ہے غالباً 2017 کا، اس کے بڑے سخت قوانین ہیں. اور پر یہ جو کیس ہے یہ فورن فنڈنگ نہیں، یہ ممنوع فنڈنگ کا کیس ہے. اگر اس کے اندر کوئی چیز سامنے آئی ہے الیکشن کمیشن کے سامنے تو اپنا فیصلہ دیں گے تو سامنے پتہ چل جائے گا کہ یہ ہماری تحقیقات تھی، یہ چیز سامنے آئی، ہم نے یہ فیصلہ دے دیا. باقی ان پرنسپل اگر کسی بندے نے باہر کے ملک سے پیسے اکٹھے کر کے پاکستان بھیجے ہیں، اس کی جو سورس آف انکم میں اگر کوئی غیر قانونی چیز تھی تو وہ تو پھر جورسڈکشن اس حکومت کی ہے، وہ اس بندے کو وہاں پہ پکڑ سکتے ہیں. پاکستان کو اگر جدھر آپ نے پیسے بھیجے ان کو تو نہیں پتا کہ پیسہ کہاں سے آیا. لیکن اگر اس میں کوئی چیز پاکستان تحریک انصاف کے لیے مشکلات کھڑی کر سکتا ہے، چونکہ عمران خان نے بھی یہ کہا کہ وہ کہتے ہیں مجھے پتہ ہی نہیں ہے یہ فنڈنگ کہاں سے ہوئی تھی. نہیں دیکھیں، میرا اس میں ایک بڑا کنسسٹنٹ سٹینڈ ہے کہ ٹیکنیکل چیزیں کسی کی سیاست ختم نہیں کر سکتی، نہ نواز شریف کی نہ عمران خان کی. تو اس طرح کے فیصلوں سے کچھ بھی نہیں ہوگا. ایک تو ویسی عدالت اس کو اڑا دے گی، اور دوسرا یہ سیاسی جو لوگ ہوتے ہیں آپ ان کو عدالتوں سے نہیں ختم کر سکتے. بھٹو کو کیا ختم کر دیا آپ لوگوں نے پھانسی دے کے؟ تو یہ مجھے نہیں لگتا کہ اس سے کسی کی سیاست کو کوئی خطرہ ہے. ایک چیز خالی ایڈ کروں، آپ نے بولا نا کہ یہ 4-8 سال کیوں یہ تاخیر میں رہا، اور اگر ان کا اتنا ہی دل صاف تھا، انہوں نے 9 وکیل چینج کیے، انہوں نے 18 دفعہ ایڈجرمنٹ کی، انہوں نے تاریخیں لی، انہوں نے 30 ٹائمز پٹیشن ساٹ کی، انہوں نے دوبارہ ایڈجرنمنٹ کی، 24 ٹائمز انہوں نے کہا کہ اس کا ان کا رائٹ نہیں بنتا، 190 سماعتیں ہوئی، ہیئرنگز بالکل، اور 6 دفعہ انہوں نے ہائی کورٹ سے اسٹے آرڈرز لیے. دیکھیں یہ ہے 8 سال کا. اگر ان کے دل میں چور نہ ہوتا تو کہتے ہیں کہ آؤ مندر خیل صاحب، آؤ چودھری صاحب، آپ آؤ، سارے وکیل آؤ اور کرو. ساتھ کر دیں یار 8 سال سے کیوں کر دیں بھائی؟ جو 8 یہ لے رہے یہ اوپن شٹ کیس. میں آپ کو بات بتاؤں کہ ریلیجس باتیں کرتے ہیں، ڈاکٹر اسرار سے لے کر آپ پرانی ترین ویڈیوز دیکھ لیں پاکستان کے علماء کی، وہ کیا کہتے ہیں کہ اس ملک کو تباہ کرنے. مجھے بتائیں اس ملک کا اصل دشمن کون ہے؟ جو کشمیر کو بیچ کے چلا گیا اور کسی کی آواز نہ ہوئی، جس نے 3 بلین میں پورا ملک آپ کا تباہ کر دیا، جس نے آج پاکستان کو اس طرح جکڑا ہوا ہے اپنے IMF کی چیزوں کے اندر کہ آج آپ کا ملک کھڑا ہی نہیں ہو پا رہا. تو اصل دشمن کون ہے پاکستان کا؟ اصل دشمن وہ ہے جو آپ کے صفوں میں بیٹھ کے ملک کا نقصان چاہ رہا ہے. نکال لیں گے. یہ دعوے کیوں کیے تھے اس وقت؟ آپ کو پتہ نہیں تھا کہ پاکستان چلنے تو دیں ان کے پاس، پارس یہ چلنے تو دیں. ان کے پاس اتنا پیسہ ہے، اتنا پیسہ ان کے پاس آیا ہوا ہے.
ये आप पुराने मिस्त्री हैं, आपको हम तो वो ज्यादा टाइम मिस्त्री की हैं, जरूरत हम ही वो नहीं होना मिस्त्री चाहिए। हैं कि जिसने जब पिछले 10 साल में 1 मेगावाट की आपको बनाई कौन थी, नहीं चलने दे रहा? 21,000 मेगावाट। ये क्या कौन नहीं चलने दे रहा? आपको नहीं पता ये पंजाब ये इन सारे मिलके इमरान खान की वफाकी पार्टी हुकूमत आपकी चोर है, ये सारे इख्तियार बनाए आपके हुए हैं। पास है, आप कहते हैं हमें कोई चलने नहीं दे रहा। आप इंस्टेबिलिटी, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी, आपका कारोबारी बंदा तब तक इन्वेस्ट नहीं मईशत करता। बड़ा अहम है। आप हमें एक साल हम एक इन कांटों की सेज हमने इसलिए ली कि हम एक साल में इस मुल्क की सिमत सीधी कर दें। हमने पहले भी की और आगे भी करेंगे, और आप इंशाल्लाह भी आपको नजर एहतजाज आएगा करते थे कि उनके हम दौर उसको में। पूरा करेंगे और उसको मैं ठीक मईशत पे करेंगे। भी करती हूँ बात से। फाइनेंशियल टाइम्स की रिपोर्ट और फॉरेन फंडिंग पे जरा अपनी राय दे दें। आपके ख्याल में क्या ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए इससे कोई खतरा हो सकता है? आज की रिपोर्ट आपने भी पढ़ी होगी ना, फाइनेंशियल टाइम्स की नजरों से गुजरी होगी। अभी जो दानियाल चौधरी साहब ने समाते और स्टे और एडजमेंट ये सारी चीज़ें गिनवाई है, तो उसका क्या मतलब है? मैं आपको एक किस्सा सुना जो मैं सियासत में नहीं था। एक सियासी पार्टी का एक वजीर था साबिक, वो इश्तिहारी था और खुद वकील था। तो जब वो केस में गया तो MQM थी, चलो ठीक है। जब उसकी वो गए तो मैंने जज को बोला, मैंने कहा ये तो इश्तिहारी है। तो जज ने मुझे क्या बोला, इश्तिहारी था इस फाइल में, उस वक्त जब मैंने टेकअप किया तो ये नहीं था, इस फाइल में वो वकील है, तो मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ। ठीक है, कानून ये है। अगर इस स्टूडियो में कोई डकैती हो जाए, मिसाल हर आदमी कोई चीज उठा ले और मैं ये पेन दरवाजे पे पकड़ जाऊं, तो मैं ये नहीं कह सकता हूं कि पारस ने टीवी ले लिया है, चौधरी साहब ने कैमरा ले लिया, उसको पकड़ो। टेक्निकल बात देखिए, ये इंसाफ है। जो फॉरेन फंडिंग के ये केस है वो 8 साल पहले है। 4 साल बाद उन्हें पीपल्स पार्टी और उसके काउंटर केसेस को कानून की लैंग्वेज में हम काउंटर केस कहते हैं, और काउंटर केस हमेशा तासुब और इंतकाम पर मबनी होता है। ठीक है। दूसरी बात ये कि ये मोहतरम जो फरमार है, मैं ज्यादा सख्त नहीं करूंगा, फॉरेन फंडिंग है, इसराइल के पैसे है उसके अंदर, इंडिया के पैसे है उसके अंदर, 350 अकाउंट पैसे आया है, 53 अकाउंट तो इलेक्शन कमीशन में इसमें छुपा है। सारे सबूत हैं आपके पास? नहीं है, दे दिए आपने इलेक्शन कमीशन को। तो घबराहट किस बात की? अल्लाह करे कि एक बकल बरी हो जाए। इतना यकीन कैसे है कि ये फॉरेन फंडिंग केस का फैसला पीटीआई के खिलाफ आएगा? मनोज इंसाफ नहीं, उनके हक में भी आ सकता है। सुने सर, हमें पारस जब एक मुलजिम जो ना अदालत से भागता है, एडजमेंट तारीख देता है, बीमारी का बहाना बताया, हम समझ जाते हैं कोई दो दाल में काला है। ये जो इतनी ड्रामाबाजी कर रहे हैं तो हमें पता है कि कहीं ना कहीं चोरी इसकी पकड़ी जाएगी। आपको यकीन कैसे है? हमें यकीन इनकी जो सारी घबराहट से है, ये जो घबराहट है ना, अब अगर हक में आ गया फैसला तो, क्योंकि फैसला तो अभी नहीं पता ना। अल्लाह करे आ जाए, तो घबराहट किस बात की? तो ये फैसला करे, ये मुतालबा करे, यार हमारा फैसला जल्दी करो। आपके शरीफ मेमन कैसे कह रहे हैं कि वफाकी हुकूमत को, इमरान खान को वो गिरफ्तार भी कर सकती है, ECL में भी नाम डालना चाहिए, अभी फैसला तो नहीं आया ना, तो फिर कैसे वफाकी हुकूमत ये सब कर सकती है? आप मुझे बताओ ना, जब वो गोगा गोगी का खेल खुल जाएगा ना, 58 आइटम गायब है, खुलेगा। मैंने इसके शो में कहा है, अब तक वाले में उसमें घड़ी के 3.5 करोड़, आपको पता है इमरान अहमद खान नियाजी साहब ने खुद जलसे में कहा मैंने वो घड़ी बेच के रोड बनाए। वो खुदा का वास्ता इदारे मौजूद है, यहाँ CDA है, हाउसिंग डिपार्टमेंट है, और फिर मेयर इस्लामाबाद का बयान आता है कि वो तो 30 लाख रुपए का बनाया था। यानी एक शख्स, अगर आप मुझे पारस ये पेन गिफ्ट करेंगे, मैं इतना बेशर्म हो सकता हूँ इसको बाजार में बेचूंगा। इमरान खान ये कह रहे हैं, मैं बताऊँ ना, ये गिफ्ट है, गिफ्ट की कीमत होती है। इमरान खान कहते हैं हमारे पास 40,000 लोगों का डेटाबेस है और वो हमने प्रोवाइड किया है। आप दोनों जमातों का भी केस फॉरेन फंडिंग का इलेक्शन कमीशन में है, आप लोगों ने सबूत दे सके? मैं ये कहता हूँ कि आपके प्लेटफॉर्म से, आप लोगों ने कुछ दिया है? आपके फोरम पे अभी अतर काजमी साहब मुतालबा करे कि फॉरेन फंडिंग का या अमन केस का फैसला कर दे, डिमांड करे, तो ये डिमांड करे तो फिर मैं भी इनका साथ दूंगा। ये घबरा क्यों रहा है? तो घबरा इस वजह से रहा है, इनको पता है कि इनकी चोरी चकारी पकड़ी जाएगी, इनको पता है ये PTI पे पाबंदी लग जाएगी, इनको पता है कि इनके सारे जो MPA MNA सेनेटर वो आजाद डिक्लेयर हो जाएंगे, इनको पता है कि उनके पास जो है ना वो नाइली की क्लास नहीं लगेगा, इनको पता है सारे उनके कंसिक्वेंसेस की कि ये इनके साथ होगा। इस वजह से घबरा रहा है इनकी सियासत। और फिर ये गोगा गोगी वाला खेल तो खुला है। अभी नेब का चेयरमैन आ गया, सारे तफ्तीश जारी है, पता चल फैसला आता है तो सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज नहीं हो सकता? वैसे बिल्कुल होता है, क्यों नहीं होता है? हो सकता है ना, तो फिर फैसला वहां से भी तो उनके हक में आ सकता है ना। बिल्कुल हो सकता है, और ये बात आपकी बिल्कुल सही है। जहां 8 साल से इलेक्शन कमीशन लगा वो 18 साल गिर गए, वैसे ये 75 साल गए, तो आगे 100 साल क्या करना है? अच्छा, पारिस में छोटी सी बात ऐड करना चाहता हूँ।
छोटी सी बात। जी, please। अच्छा, मैं इलेक्शन कमीशन से तो मुतालबा नहीं कर सकता, उन पे मेरा जोर नहीं चलता, पर ये जो दोनों मेरे भाई बैठे हैं ये हुकूमत में, मैं इनसे मुतालबा कर रहा हूँ कि ये जो अबराज वाला केस है और ये जो तोशाखाना वाला केस है, इसका रेफरेंस दायर करें और करप्शन का मुकदमा दर्ज करें, और जितने भी तोहफे मिले हैं, इसलिए कि इंफॉर्मेशन कमीशन की अब जजमेंट आई है, बैरिस्टर सुलेमान नियाजी ने जो कही थी पटिशन, उसमें उन्होंने जजमेंट दी है कि सारे तोहफे जितने लोगों को मिले वो उनका रिकॉर्ड सामने रखें, तो ये तो कर सकते हैं। दूसरा गोगा अतर काजमी साहब, मैं समा के जरिए आपसे वादा करता हूं इन सारे केसेस के ऊपर काम चल रहा है और इनसे जल्द आपको खुशखबरी मिल जाएगी। ठीक है, और दूसरी छोटी सी एक और बात भी, वो जो फर्क हो गया उसके ससुर को, तो उसके ससुर को हमजा उनके ससुर को हमजा साहब ने अपनी काबीना में शामिल कर लिया था, तो ये अब तक नतीजा आया है, रेफरेंस कोई नहीं आया, उनके ससुर को काबीना में शामिल कर लिया था। ओ भाई, ससुर का क्या वास्ता, कानून ये है, कानून ये, जो बंदा जुर्म करे वही जिम्मेदार है, उनका रिश्तेदार नहीं जिम्मेदार। थोड़ी देर पहले ही तो बताया था आपको। अच्छा, जो कि प्रोग्राम में काफी दफा मईशत के ऊपर भी बात वो जिक्र हुआ है, आज आप समझते हैं कि आर्मी चीफ ने जो दरखास्त की है IMF से पैसों के हवाले से कि अब दे दिए जाएं, तो क्या कुछ उम्मीद है कि वो अब पैसे मिल जाएंगे? चूंकि IMF ने भी देखना है ना आएगी हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करती है या नहीं करती है, फिलहाल चूंकि इनका मुस्तकबिल भी वाज़ेह तो नहीं है। देखिए, इस वक्त जो मुल्क की मुआशी हालत है और डॉलर जिस जगह पे जा चुका है, 250 रुपए पे ओपन मार्केट में, पाउंड 300 रुपए तक पहुंच चुका है, तो इस वक्त हालात ऐसे हैं कि आर्मी चीफ को तो खुद करना पड़ा, अब वो नहीं करते तो क्या होता। इनकी तो जितनी भी मौशी पॉलिसियां थी, ये जितनी इनकी तजर्बाकारियां थी, वो तो सबने आपने हमारे सामने देख ली। इनकी सफारतकारी, इनकी मौशी पॉलिसी सब कुछ नाकाम हुई, तो आर्मी चीफ को फोन करना पड़ा। जो खंडके आपने खोद रखी थी, इंशाल्लाह वो सब हम भरने के लिए फुल स्टॉप लगाएंगे, कर रहे हैं, हम भरने के लिए कर रहे हैं, पिछली हुकूमत के हवाले से फुल स्टॉप भी लगेगा। पारस, हम जमहूरी लोग हैं, हमने इलेक्शन में जाना है, हम शॉर्टकट दरवाजों से जम मार के नहीं कूदते, हमने आवाम के पास जाना है। अगर हमने ये महंगाई और पेट्रोल पे पाबंदी लगाएगी तो हम इलेक्शन नहीं जीत सकते। जब तक आप इलेक्शन में नहीं जाएंगे या इलेक्शन करीब नहीं आएंगे, आप इस आवाम को कुचलते रहेंगे महंगाई के जरिए। जो खंडके उन्होंने खोदी है तो उसको तो भरने में थोड़ा टाइम लगेगा ना, अब रातों रात तो नहीं हो सकेगा। जो उन्होंने वायलेशन की, IMF की जो वायलेशन की है, अब वायलेशन तो रियासत पाकिस्तान भुगत रहे, पाकिस्तान के अवाम भुगत रहा है। उनको तो नहीं पता कि इमरान नियाजी साहब या जो भी है, शेख दावा कह रहे हैं कि अक्टूबर में आम इंतखाबात होने जा रहे हैं। क्या औकात है पारस उस आदमी की, उसका स्वभाव तो वो है कौन यार? गेट नंबर 4 का पैदावार अपने आप को कहता है, जो शख्स अपने आप को सियासी कहता है, उसकी क्या औकात है? आप लोग इतने इंपॉर्टेंस दे रहे हैं। सुबह आप पता नहीं कब से कर रहे हैं, आपको वफाकी हुकूमत के बारे में कह रहे हैं, 1 हफ्ते की हुकूमत है, 2 हफ्ते की हुकूमत है, रोज सुबह होता है कुछ न कुछ जो ना वो झूठी मूठी पेशनगोई करता है। इसकी क्या बात है? इनकी बातों पे आसिफ अली ज़रदारी दुबई में क्या कर रहे हैं? कुछ अहम मुलाकातें कर रहे हैं वहाँ पे? किस बात का? दुबई में कौन है? आसिफ अली ज़रदारी साहब कौन है? आप मुझे बताओ, आसिफ अली ज़रदारी साहब अगर लाहौर में भी तब भी परेशानी, आपको इस्लामाबाद में जाए तब भी परेशानी, पेशावर जाए तब भी परेशानी, भाई किस बात की? पाकिस्तान के इतने बड़े अहम लीडर हैं तो पता होना चाहिए हमारा लीडर कहाँ पे। कोई अहम मुलाकात नहीं की उन्होंने। आप रोजाना सुबह मुझे फोन किया करें, मैं आपको बताया करूंगा कि आज उसके क्या, मुझे ना बताएं, आवाम को बता दिया करें, और आप बताएं ना बताएं, आवाम को बड़ी अवेयरनेस है। कोई अहम मुलाकात नहीं की उन्होंने आपके ख्याल में? किस बात की मुलाकात? अपनी नवासी से मुलाकात की है, सालगिरह पे किसी से नहीं की, अपनी बेटी से मुलाकात, कोई मामला तय नहीं किए, कोई भारी पड़ने के लिए दोबारा खबरें सामने नहीं आएंगी। सब कुछ तो यही है, किससे बाहर मुलाकात करना है? आखिरी आर्मी चीफ की जो आज दरखास्त में एक छोटी सी चीज ऐड करना चाहता हूँ। देखिए, इन दोनों जमातों को मुल्क की मईशत की बड़ी फिक्र है, मैंने मान लिया, इनको हमदर्दी भी है। तो ये जो लीडरशिप है इनकी, बिलावल हाउस जो लाहौर वाला है वो बेच के कौमी खजाने में पैसे जमा करा दें, उसके साथ साथ जो मियां साहब के लंदन में IMF का झूठ बोला, इन्होंने 4 साल IMF को, और इन्होंने अपने चीजों पे डिफॉल्ट करके उसको आज हम यहाँ आए हैं। लेकिन IMF को हमारी हुकूमत के ऊपर एतबार है, और इंशाल्लाह IMF भी देगा, सऊदी भी देगा, UAE भी देगा, और हम इंशाल्लाह मुद्दत भी पूरी करेंगे और पाकिस्तान को एक बेहतर ट्रैक। लास्ट कमेंट आता है, क्लोज करूं शो में। जी क्या कह रहे हैं? मैं सिर्फ ये कहूंगा कि देखें, अब मुल्क को जरूरत है मियां साहब के जो बच्चों की जायदादें, सिर्फ एक फ्लैट बेच के उसके पैसे कौमी खजाने में जमा करा दें। बिलावल हाउस सिर्फ एक बेच के, लाहौर वाला जो किला नुमा है, आप बगैर तनख्वाह के तजियानीगारी कर ले तो मुल्क भला हो जाएगा, पैसे नहीं लेता तो वो क्या बिलावल हाउस बेचने को उतरा है? आप अपने घर बेच रहे, मैं घर बेचूं, क्यों मैं बिलावल हाउस बेचूं? मैं इनके कहने बेचूं, जो बनी गाला जो जिसने सारे जाली पैसों से, जाली डील से
उसने बनाया वो ना बेचे, वो जाके जो 2 लाख से लेके 98 लाख तक जमा कर रहे थे, वो जो गोगी ने उसको पैसे लेके दिए वो ना कर दे जमा, और ये जो हेलीकॉप्टर के लिए घुमा रहा था वो पैसे ना जमा कर दे। ये खुदा का वास्ता मैं यही बात कर रहा हूँ कि आप एक चीज सबूत लाएं और केस करें, पकड़ें आपकी हुकूमत। आप और अतर काज़मी साहब बेफिक्र हो, जो इंशाल्लाह केस भी बनेगा, सबूत भी आएगा। मैं चाहती हूँ आपकी परफॉर्मेंस ऐसी होनी चाहिए कि अवाम जो है बेफिक्र हो जाए। हम पीटीआई सही हुक्मरान इस वक्त हुक्मरानी कर रहे हैं पाकिस्तान के ऊपर, क्या आप अवाम का ख्वाब पूरा कर सकते हैं? बिल्कुल करेंगे, हम करते आ रहे हैं। कितने सालों में, कितना टाइम चाहिए आपको? मेरी बात सुनो, हमें ज्यादा से ज्यादा 6 महीने चाहिए। अंदाजा है आम आदमी की मुश्किलात का, अंदाजा है कि अवाम किस तरह से किन मुश्किलात पे गुजारा कर रही है। की उस गरीब आबादी से जो पूरे 250 रुपए में ओपन मार्केट में डॉलर है, पर लगे हुए हैं डॉलर को। आपको पता है इस वक्त लोग किस तरह गुजारा करें? एक वक्त की रोटी के लाले उनको पड़ गए, आप लोगों को सिर्फ अपनी सियासत की लगी हुई है। जो ये इमरान खान ने जो खंदके खोद के रखी है ना, इसमें टाइम लगेगा। काम करें, आपको अवाम वोट की सूरत में जवाब देगी। मुंह दे रहे, आपके सवालों को भी जवाब दे रहे हैं, अवाम को भी जवाब दे रहे हैं, और अगले इलेक्शन में भी जाना है। हम और चौधरी साहब की पार्टी ने इंशाल्लाह अगले इलेक्शन जीत के दिखाएंगे। बाकी जो उसने जो करतूत की है वो करतूत के हिसाब जरूर लेंगे उनसे। अतर काज़मी साहब बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए। अपना और अपने मुल्क का ख्याल रखिए। पारस जहां से इजाजत दीजिए, अल्लाह ने के बाद।